عمدہ مناظر ہے مولا کی بارگاہ کے، آپ بھی دیکھ کے حیران رہ جائیں گے، مولا آپ کی دعاؤں کو حاج بابا عجب بابا انت ولي ليك اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجم. السلام علیکم یا علی مدد میں ہوئے جلنا جفیر، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل. آج کی ویڈیو آپ کے نام اور خصوصی زیارت آپ مومنین کے نام غدیر کے مناسبت ہو رہی ہے. آپ اہل علم میں مجھ سے بہتر جانتے ہیں اور انشاءاللہ
تمام تر زیارتیں تمام تر مقامات آپ کے پیش خدمت ہوں گے، لیکن ہر مومن ہر شخص کی نظر ہے امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کی بارگاہ میں کہ مولا کے روزے کو کس طرح سے سجایا جاتا ہے، مولا کی بارگاہ میں بازاریں کس طرح سے سجائی جاتی ہے۔ تو اسی مناسبت سے آج میں ویڈیو بنانے لگا ہوں، مکمل تفصیلات کے ساتھ آپ دیکھیں گے کہ کس طرح سے علی مولا کے روزے کو سجایا گیا ہے۔ تو چلیے آگے چل کے دیکھتے ہیں۔ یہ سجاوٹ جو ہے سہن فاطمیہ کی طرف ہے، علی مولا کی بارگاہ کے مناظر آپ مومنین کے پیش خدمت ہیں، اور بہت ہی خوبصورت اور عمدہ مناظر ہیں مولا کی بارگاہ کے، آپ بھی دیکھ کے حیران رہ جائیں گے۔ مولا آپ کی دعاؤں کو حاجتوں کو اپنی بارگاہ عظیم میں قبول فرمائے۔ جتنے بھی مومنین ہیں، یہ سہن فاطمیہ کا منظر، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و عجل فرجہم۔ یہ مناظر تھے آپ کی پیش خدمت، اور ابھی اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں بخوبی کہ اس وقت بھی بینر لگائے جا رہے ہیں حرم امیر المومنین۔ ابھی سجاوٹ آج تک 4 سے 5 دن ہوئے ہیں، مکمل سجاوٹ مکمل نہیں ہوئی، اور غلاف علی امیر المومنین خصوصاً بینر جو لگائے جا رہے ہیں وہ مسلسل اس پہ کام جاری، اور ساری ہے جو آپ کے پیش خدمت آج میں نے کیا ہے۔ مولا کی عبادتوں کو دعاؤں کو انشاءاللہ قبول کریں گے۔ سلام عليكم.